وتنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتغزلنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب القبر، وادخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا رب الراحمين يا رب الراحمين يا رب الراحمين يا حاكم الحاكمين يا حاكم الحاكمين يا حاكم الحاكمين يا دافع البليات يا قاضي الحاجات يا شافي الامراض يا مسبب الاسباب يا غفور رحيم يا بارئ الله اس محفل مبارکہ کی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما یا اللہ ہم سب کا مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما یا اللہ جو پریشان حال ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ جو بدحال ہیں ان سب کی بدحالیوں کو دور فرما یا اللہ جو قرض دار ہیں یا اللہ وہ قرض کے بار سے نجات دلا دے میرے مولا یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان سب کو نیک صالح فرماتا کامل اور لائق اولاد نصیب فرما جو صاحب اولاد ہیں ان کے اولاد کو نیک صالح فرمانبردار اور لائق بنا یا اللہ جن گھروں میں بہنیں بیٹیاں بیٹھی ہیں سب کے رشتے ان کے مزاج کے مطابق ان کے عقائد کے مطابق عطا فرما اس کا غیب سے انتظام بھی فرما ہر بچے بچی کو اپنے گھر میں شاد و آباد فرما یا اللہ جن بھائی بہنوں نے دعا کے لیے کہا ہے جو کہتے رہتے ہیں سب کی دعاؤں کو تو ہی بہتر جاننے والا ہے تو ہی تو پورا کرنے والا ہے یا اللہ ہم تیری ساتھ کے مطابق مانگ رہے ہیں تو اپنی شان کے مطابق ادا فرما یا اللہ اس آستانے کو تا قیامت شاد و آباد فرما ہمیشہ شاد و آباد فرما یا اللہ ہمارے سرکار سیدنا خواجہ نواب احمد رحمۃ اللہ علیہ کے درجات کو نما بلما بلند سے بلند فرما ان کے فیض کو تا قیامت جاری و ساری فرما یا اللہ اس فیض میں سے ہمارا ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کا بھرپور حصہ فرما یا اللہ ہمارے سرکار کے فیض کو تا قیامت جاری ساری فرما یا اللہ ہمارے محترم بزرگ حضرت سید آفتاب احمد بخاری صاحب رحمت اللہ علیہ یا اللہ جن کا عرس منعقد ہوا ہے یا اللہ ان کے بھی درجات کو لمحہ بلا بلند سے بلند فرما یا اللہ اس ان کے بھی فیض کو تا قیامت جاری ساری فرما رحم فرما کرم فرما فضل فرما خیر و عافیت کا معاملہ فرما باری الہ بخش دے اور بخش دے آزی کے مقام میں پختگی دے سقا میں فرمانی دے جود میں رحمی فرما تو مالک ہے التجا تجھی سے ہے تو ہی خالق ہے تو ہی وارث ہے جائے پنا دے پنا دے پنا دے موت سے اندھیرے کلامت و عطا کے واسطے باہو آغوش اجابت دعا کے واسطے تجھ کو تیرا واسطہ ہے اے میرے پروردگار دوڑ کر رحمت تیری آئے بنا کے واسطے وہ در اقدس جس سے فیض یاب عالم ہوا با قیامت تک رہے جود و عطا کے واسطے یا الہی ذل مرشد تا ابد قائم رہے ہاں تو رہے ادب سے اس دعا کے واسطے میں ہوں میری زندگی ہو میرے مرشد کے لیے جو قدم اٹھے وہ ہوں اپنی رضا کے واسطے مجھ کو علیحدہ تیرے جلوں میں استراب ہو میرا ہر سانس ہو تیری رضا کے واسطے جگمگا اٹھے الہی میرے دل کی انجمن جس کی زور زور فکر نہ دو سما کے واسطے تا قیامت زرد زرد دین کا شاہد رہے میں مجھوں نہ محبت میں خدا کے واسطے دین دنیا میں نہیں تو چاہتا تیرے سوا تو وہ تیرے جل جو ہوں اس بے نوا کے واسطے ماں سوا تیرے نہ ہو مجھ کو کسی سے کچھ غرض جو کروں تیرے لیے تیری رضا کے واسطے دو جہاں کو بھول جاؤں کر عطا ہو بے خودی تو وہ تیری یاد ہو قلب صفا کے واسطے تیری بخشش کے تصدق تیری رحمت کے نثار ہو عطا سب کچھ فقیر بے نوا کے واسطے التجا مقبول فرما اے خدا اس جہاں برگزیدہ بندگانِ با صفا کے واسطے پیش کرتا ہے ادب سے عبد الستار حزین ہو دعا مقبول اس کی اولیاء کے واسطے کرم کر کریمہ فضل کر الہی فتح کر محمد تیری بادشاہی کرم کر کریمہ فضل کر الہی فتح کر محمد تیری بادشاہی کرم کر کریمہ فضل کر الہی فتح کر محمد تیری بادشاہی الہی خیر اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر الہی خیر گردانی باق شاہد الہی الہی خیر اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر الہی خیر گردانی باق شاہد الہی لا الہ
الحمد رب العزة يما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة تكبيرات الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر برحمتك يا رب